देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। दास्तान करप्शन, लेवल प्लेइंग का मिशन और नई सफबंदी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। पाकिस्तान में करप्शन ऐसा मौजू है जिस पर हुकूमतें बनती भी हैं और गिरती भी, सियासतदानों के करियर बनते भी हैं और तबाह भी होते हैं। यहाँ करप्शन के इल्ज़ामात और रिपोर्टें देखी जाएं तो लगता यह है कि पाकिस्तान की मजमूई जीडीपी से ज़्यादा पैसा लूटा जा चुका है। यहाँ सबसे आसान किसी पर करप्शन का इल्ज़ाम लगाना और सबसे मुश्किल काम करप्शन को साबित करना है। यहाँ करप्शन दूसरों को बदनाम करने का हथियार बनी, सियासी इंजीनियरिंग का हथियार बनी, सियासी जमातों को तोड़ने और जोड़ने का हथियार बनी, सियासी वफादारियाँ बदलने का हथियार बनी, फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने का हथियार बनी, यहाँ तक के वुज़राए आज़मों को घर भेजने का हथियार बनी। यानी पाकिस्तान में करप्शन हकीकत से कहीं ज़्यादा एक सियासी फैशन बन गई है। 90 की दिहाई में तमाम हुकूमतें करप्शन के इल्ज़ामात पर ख़त्म हुई, लेकिन जिन पर अरबों की करप्शन के इल्ज़ामात लगा के घर भेजा गया वो ठीक 3 माह बाद दोबारा इन्हीं असेंबलियों में बैठे दिखाई दिए। तो फिर ये करप्शन है या फैशन? 90 की दिहाई गुजर गई लेकिन करप्शन के इल्ज़ामात ना मिटने वाले साए की तरह यहाँ मौजूद रहे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के साथ मुकाती एजेंडे का पहला नुक्ता एहतसाब था। उनके आते ही पूरे मुल्क में एहतसाब मार्च होने लगे। जब पूरे मुल्क में करप्शन और एहतसाब के नारे लग रहे थे तो वही जनरल परवेज़ मुशर्रफ शरीफ फैमिली से समझौता करके उन्हें मुल्क से बाहर निकलने का रास्ता दे रहे थे और यूं एहतसाब के एजेंडे पर आने वाले जनरल मुशर्रफ का इक़्तिदार एनआरओ पर ख़त्म हुआ। तो फिर ये करप्शन है या फैशन? पीपल्स पार्टी की हुकूमत में करप्शन के बड़े बड़े स्कैंडल्स बनाए गए। सरे महल का मुकदमा बना, हज करप्शन, ईओबीआई और एफिड्रिन जैसे करप्शन स्कैंडल्स सामने आए। सरे महल केस में वजीर आज़म को घर भेज दिया गया लेकिन वो 60 अरब कभी वापस नहीं आए। तो फिर ये करप्शन है या फैशन? नून लीग की हुकूमत में पैनमा आया तो हर तरफ करप्शन और लंदन के महलात का चर्चा हुआ। जीआईटी ने मियां नवाज शरीफ की करप्शन पर 10 वॉल्यूम लिखे। उन्हें घर भेजने के लिए जादूगर के हैट से कबूतर की तरह पैनमा से एकामा निकाल लिया। मियां साहब जेल गए, फिर लंदन और अब फिर इस वक्त मुल्क में हैं। जनाब लंदन के महलात भी वही हैं और मियां साहब चौथी मरतबा वजीर आज़म के उम्मीदवार। तो फिर ये करप्शन है या फैशन? पीटीआई की हुकूमत में शहबाज शरीफ पर टीटीज का केस बना। 16 अरब के करप्शन इल्ज़ामात ने मीडिया को अपनी लपेट में ले लिया। शहबाज शरीफ ने जेल भी काटी लेकिन फर्द जुर्म वाले दिन वो वजीर आज़म बन गए। फिर ना कभी केस आगे बढ़ा और ना शहबाज शरीफ पर करप्शन साबित हुई और वो 16 अरब के इस केस में भी बरी हो गए। तो फिर ये करप्शन है या फैशन? अब माजी में करप्शन के इल्ज़ामात का सामना करने वाले मुअज़्ज़ज़ और सादिक और अमीन बनने वाले इस वक्त जेल पहुंच चुके हैं। आज हर तरफ चेयरमैन पीटीआई की अहलिया की दोस्त फराह घोगी की अरबों की करप्शन की कहानियां सामने आ रही हैं। और हमारा तो मसला यही है कि यहाँ करप्शन के इल्ज़ामात लगते तो सब ने देखे हैं लेकिन करप्शन पर सज़ाएं और रिकवरियाँ किसी ने नहीं देखी। अब होना तो ये चाहिए ना कि फराह घोगी हो या कोई और, जिसने भी करप्शन की है, लूट मार की है, माल बनाया है, माल खाया है, उसको सज़ा देकर लूटी दौलत वापस खजाने में आनी चाहिए। लेकिन हमारा ट्रैक रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है। तो क्या इस बार कुछ अलग, कुछ मुख्तलिफ नतीजा निकल सकता है? आज के प्रोग्राम में इस करप्शन की दास्तान पर भी कुछ बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है आईपीवी से हमारे साथ खुर्रम हमीद रोखड़ी साहब प्रोग्राम में मौजूद हैं। हमें साबिक एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जहांगीर जदून साहब ने ज्वाइन किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं शेर अफजल मरवत साहब। अस्सलाम वालेकुम और आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। पहले लेंगे ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ में। अच्छा खुर्रम रोखड़ी साहब, आपसे शुरू करते हैं और पहले ज़रा करप्शन के ऊपर ही बात करते हैं ना, चूँकि हमने जब से होश संभाला है ना सर, तो हम यही सुनते आ रहे हैं कि सियासतदान करप्ट हैं, सियासतदान लुटेरे हैं और इस मुल्क को लूट कर खा गए हैं। और जो सियासतदान हैं ये आपस में एक दूसरे के ऊपर भी यही इल्ज़ामात लगाते हैं। आपके ख्याल में ये जो इल्ज़ामात हैं क्या ये वाकई हकीकी हैं या गलत हैं? और अगर ये हकीकी हैं तो क्या फिर ये सिर्फ करप्शन इल्ज़ामात जो हैं इनको मुखालिफिन के खिलाफ सियासी टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है? सिर्फ कल्चर, हमारा ये कल्चर बना कि हमने करप्शन को जिस अहमियत देनी थी हमने दी नहीं। हमने नैब भी बना दिया लेकिन हमने नैब को इस्तेमाल किया अपनी पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए। लेकिन क्या करप्शन नहीं है? बिल्कुल है। करप्शन इतना खतरनाक वायरस है कि हमारी चाहे पॉलिटिक्स है, चाहे हमारा सोशल फाइबर है, चाहे हमारी कुछ भी है, इस करप्शन ने उसको तबाह बर्बाद कर दिया। ऑनरेबल आदमी या मुअज़्ज़ज़ आदमी जिसके लिए पहले कुछ शराइत होती थी कि ये आदमी मुअज़्ज़ज़ है, वो चैप्टर ही क्लोज हो गया। अब रह गया है हर चीज पैसा। और अगर पॉलिटिक्स के अंदर आप आए स्पेसिफिकली तो पॉलिटिक्स में तो सबसे अहम चीज है ही पैसा। बिल्कुल। किसी भी पार्टी में चले जाएं,
چاہے آپ کوئی پارٹی اٹھا لیں، اس کا جو بیسک جو اس کی اسٹرینتھ ہے کسی بندے کی وہ پیسہ ہے. پیسہ کیسے آیا ہے اس کی کوئی پرواہ نہیں. پھر ایک اور کلچر ہے کہ اگر اس نے پالیٹکس میں رہنا ہے آگے تو اس نے پیسہ کمانا ہے، اور پھر دین اٹ کیپس آن گوئنگ، یہ چلتا رہتا ہے. جہاں تک بات کرپشن کی ہے، 2018 میں جو ہم لوگوں نے جوائن کیا، میں گزشتہ 30 سالوں سے بات کرتی ہوں. زرداری صاحب، شریف فیملی، عمران خان، ایون کہ چودھری پرویز الہی، ان سب کے اوپر کرپشن کے الزامات لگے سے. ٹھیک ہے، وہ لوٹی ہوئی دولت گئی کہاں پہ؟ روکڑی صاحب، ان پہ یہ جیلوں میں بھی گئے، گرفتار بھی ہوئے، کچھ ماہ یا سالوں کے لیے مقدمات بھی چلے، لیکن نہ کبھی کوئی کرپشن ثابت ہوئی، ایک پائی کی ریکوری نہیں ہو سکی. کمزوری کہاں پر ہے کہ جو کرپشن الزامات ہیں وہ باتوں سے آگے بڑھتے ہی نہیں ہیں اس ملک میں؟ کمزوری یہ ہے نا جی، گورنمنٹ آ گئی، جیسے گورنمنٹ آتی ہے وہ اپنے آپ کو سیکیور کرتی ہے کرپشن کے معاملے میں. نیب کو کلپ کیا. اب نیب کے اندر سب سے جو اہم چیز ہے وہ ہے انویسٹیگیشن کا ادارے کا، نیب کا اپنا ہونا، اس کا فقدان. ان کمزوریوں کا فائدہ اٹھا کے، یعنی ہمارے پاس جو کرپشن ہے وہ ایک ذہن میں رکھیے کہ جتنے کرتے ہیں وہ اتنے ذہین ہیں، ان کو لوپ ہولز کا پتہ ہوتا ہے. اب یہ وہ جو کرپشن ابھی ڈپٹی کمشنر پوسٹ کرنا ہے، پیسے دے کے کرنا ہے، ٹھیکے لینے ہیں، 20% لینا ہے، 30% لینا ہے، آپ میں سارے جتنے بھی ہم اس کو ثابت نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ثابت ہونا ہے اس وقت جب کرپشن ہو رہی ہے. اینٹی کرپشن والوں کو کلپ کر دیا، اپنی مرضی کا بندہ اینٹی کرپشن میں آپ لگا دیں. اداروں کو کلپ کر دیا، کسی ڈی سی نے آ کے اچھا کام کرنے کی کوشش کی، اس کو پوسٹ آؤٹ کرا دیا. یعنی کارٹیلز ہیں، پورے کے پورا ایک سسٹم جنریٹ ہوتا ہے، وہ اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ اس میں ایک آدمی، اور یہ صرف کسی ایک دور کی بات نہیں ہے. آپ دیکھیں ڈکٹیٹرشپ ہو، مارشل لاز ہو، اس میں بھی یہی ہوتا ہے. ہمارا وہاں پہ بھی موقع دیے جاتے رہیں کہ جاؤ باہر چلے جاؤ. نیشنل کریکٹر بن چکا ہے ہمارا، یہ ہمارا سروائیول یہ بن چکا ہے. کوئی آدمی کام کر بھی رہو تو تھوڑے دنوں کے بعد اس کو ایسے بندے گھیرتے ہیں کہ وہ ان کے رنگ میں چلا جاتا ہے. بالکل ٹھیک. ہم نے یہ سمجھا ہے کہ ہمارا رہنا یا اس سسٹم کو چلانے کے لیے بیسک ریکوائرمنٹ جو ہے، جیسے آکسیجن ہے، وہ کہتے ہیں کرپشن ریکوائرمنٹ. ٹھیک. اور پھر پوری قوم، مجھے یہ یاد ہے کہ ابھی سے کچھ ماہ پہلے آپ نے ایک چودھری پرویز الہی کی جو کرپشن ہے اس کو کچھ انکشافات کیے تھے کہ 4 ماہ میں جو ہے وہ انہوں نے کتنے اربوں روپے کما لیے ہیں، اور میاں والی سے لے کے پنجاب کی جو مائننگ فیکٹریز ہیں تباہ کر دی. اور آپ نے کہا کہ اگر یہ الزامات ہیں ان پہ اگر صحیح معنوں میں کاروائی ہو تو یہ پھانسی ہو سکتی ہے. 100% آج بھی یہ کہتا ہوں. نہیں تو ثابت تو ابھی تک کچھ نہیں ہوا، کب سے وہ جیل کے اندر. فرق ہوگی کہ اثاثے بھی سامنے آ گئے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ساری چیزیں آ جائیں گی، اصل چیز ہے ہی ثابت کرنا. تو پھر یہ کہانیاں لگتی ہیں نا. نہیں، کہانیاں نہیں ہیں، چیز ہوتی ہے. ہمیں اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے اداروں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا سسٹم پورا کولیپسڈ ہے. ایک فرا گوگی آئے گی، وہ پورے سسٹم کو کولیپس کر دے گی. چیف منسٹر کے ساتھ ٹیکے مل جائے گا. ہم اپنے برائی کو جو ہے نا اس کو ہم اسٹرینتھن کرتے ہوئے اس کا دفاع بھی کرتے ہیں تمام پارٹیز. یہ فرا گوگی کی کرپشن کے حوالے سے آپ کافی ووکل رہے ہیں. جب چیئرمین پی ٹی آئی کے سامنے آپ نے یہ باتیں رکھی تو ان کا کیا رد عمل تھا جب یہ خوب نوٹ بنا رہے تھے، چھاپ رہے تھے؟ میں نے آپ کو بتاؤں کہ فرا گوگی وہ چیپٹر ہے کہ 2018 میں جب یہ سیٹ نہیں آئی تھی ہمارے پاس، میں نے جا کے اس کے بارے میں کہا کہ اس سے ایسے میں نے فون اٹھا، میں نے کہا اس عورت سے اگر اس کو بچا لیا ملک بچ جائے گا. لیکن بات یہ ہے کہ وہ کرپشن کرتی رہی، کرپشن ہوتی رہی، بزدار کی ساری چیزیں چلتی رہی. اب آپ نے گورننس تو آپ نے کرنی ہے نا، اور آپ کو چیزیں بھی پہنچ رہی ہیں. چاہے شہزاد اکبر کی ہے، چاہے کسی کی ہے، جو بھی پرائم منسٹر ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ اس کو بتایا نہیں جا رہا. سر کی کیسے ٹرانسفر پوسٹنگ کرائی، کیک بیکس لیتی رہی کیسے؟ کیونکہ دیکھیں کوئی عہدہ تو نہیں تھا ان کے پاس. عہدے کی کیا ضرورت ہے یہاں پہ؟ عہدوں کی کون سی ضرورت؟ مورے تھے. لیکن یہاں پہ عہدوں کے مجھے آپ کو جب پتا ہو، ایک ڈپٹی کمشنر کو جب ایک ایم این اے لے کے آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تیری پوسٹنگ میں نے کرائی ہے، وہ ڈپٹی کمشنر اس کا باندھا گیا. اور جب اس کو پتا ہے کہ میں نے اگر اس کا کام نہ مانا تو مجھے 2 دنوں کے اندر یہ پھینک دیں گے. اس کے بچے ہیں، اس کا خاندان ہے. ہمارا پولیٹیشین جو ہے وہ ونڈکٹیو ہے، ہمارا سرکاری ملازم جو ہے وہ ڈرا ہوا ہے، ہمارا جو تاجر ہے وہ گلٹی ہے. پتہ نہیں کس نے سسٹم کو اس کو ٹھیک کرنا ہے. مجھے بتائیں کہ اب یہ فرا گوگی والا جو معاملہ ہے، کیا پھر آگے چل کے وعدہ معاف گواہ بن جائیں گی یا کوئی پریس کانفرنس ہو جائے گی، اس کے بعد ان کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ چونکہ آپ کے سامنے ہی اس ملک میں جب ہواؤں کا رخ بدلتا ہے نا، تو شریف برادران کے اوپر بھی جو اربوں اور خربوں کی کرپشن تھی، وہ مقدمات بھی صاف ہو رہے ہیں، وہ الزامات بھی صاف ہو رہے ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں نا، دیکھیں بارس، کیا ہمارے ملک کا مسئلہ کرپشن ہے؟ اور یہ رہے گا؟ اب رہنا نہیں چاہیے.
एक करप्शन आप 100% भी नहीं खत्म करते, लेकिन एक एथिक्स होती है, पॉलिटिकल एक्सीलेंस है, पॉलिटिकल एथिक्स है, हमारे अंदर वही खत्म हो गई है। एक बंदे को परवाह ही नहीं है कि मैं इस सीट के ऊपर बैठ के मेरे ऊपर पूरी कौम की जिम्मेदारी है। सर्टिफिकेट मिल जाता है ना, नहीं, लेगेसी छोड़ने की परवाह नहीं है। सर्टिफिकेट क्या है, किसी को मर्जी सर्टिफिकेट ले लें। हमारे पास लेगेसी छोड़ने का मिजाज ही खत्म हो गया। हमें शर्म ही नहीं आती कि जब ये काम हो रहा हो हम उसे रोक ही नहीं सकते। ठीक, जहांगीर जदून साहब, आप सीनियर वकील हैं और आप हाल ही में एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद भी रहे हैं। आपकी पूरी जिंदगी ये जो सियासतदानों के करप्शन के केसेस हैं, इनका मुताला ही आपने किया होगा ना सर। हम ये देखते हैं कि जी फला करप्ट है, सुनते हैं ना कि फला करप्ट है और फला ने कुछ माह के अंदर ही इतनी करप्शन कर ली, अरबों की खरबों की। हम ये क्यों नहीं सुनते कि फला के ऊपर करप्शन के इल्जाम साबित हो गए हैं और वो जो लूटी हुई दौलत थी, माल था, वो रिकवर हो गया? ये हम क्यों नहीं सुनते? बहुत शुक्रिया। ये हम इसलिए नहीं सुनते कि वो करप्शन जो होती है वो उसको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक क्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी जब से पाकिस्तान बना आज तक कभी भी नहीं हुई। कभी एबडो आया है, कभी प्रोडा आया है, कभी एहतसाब एक्ट आया है, कभी नैब आया है। तो जितने भी इदारे करप्शन के आए ना ही उनकी अपॉइंटमेंट मेरिट पे हुई है, ना ही उनके अंदर कभी ये विल रही है कि करप्शन खत्म हो जाए। और उसके अंदर नुकसान ये होता है कि जब आप एक दो जो आप इसको सियासतदानों के लिए इस्तेमाल करते हैं तो एक्चुअल जो करप्शन होती है वो भी इसके अंदर गायब हो जाती है, क्योंकि एक इदारे का आप स्टिग्मेटाइज कर दिया। अब नैब की मिसाल लेते हैं आप, तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट कह रही है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि जी ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल होता है। उसकी वजह भी है कि आज दिन तक सियासतदान से इन्होंने कोई एक दुमड़ी जो है वो रिकवर नहीं की। बिल्कुल। और ब्रॉड शीट ने नैब से रिकवरी कर ली है कि जी आपने हमें अकाउंट्स का सुराग लगाने के लिए चीजें दी, सुराग तो नहीं मिला है, लेकिन आप हमारा जितनी फीस है या हमारा टाइम ज़ाया हुआ है तो वो दे दें। और उन्होंने पे किया है नैब ने वहाँ पे। नैब के एक्सपेंस इतने आ रहे हैं। अब देखें ना, नैब के अंदर आप पहले चेयरमैन की मिसाल ले लें। मैं किसी को पर्सनली टारगेट नहीं करना चाहता, लेकिन बतौर इदारा आप देखें कि वो अबव द बोर्ड रहा है। उसने एक जो अकाउंटेबिलिटी की है, क्रॉस द बोर्ड मेरिट पे ट्रांसपेरेंट अकाउंटेबिलिटी है। कोई बंदा कह सकता है कि जी नैब। सर शर्म की बात नहीं है कि 75 सालों में ये करप्शन साबित करने और रिकवरी का हम कोई सिस्टम ही नहीं बना सके, कोई मैकेनिज्म नहीं। सबसे बड़ी वजह है कि इस करप्शन के पीछे जो लोग इसको इस्तेमाल करते हैं ना पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए, वो सबसे बड़े करप्ट है। और उन्होंने इस करप्शन के इदारे को जिस तरह वो चला रहे हैं ना, उनको पे हाथ कोई नहीं डाल सकता। अब जब ये इदारा है इसको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप जरा समझाने के लिए। सारी दुनिया को पता है ना। अब नैब किसके हाथों में घेरा था आपको पता है ना। नैब पहले किसके पास था और अभी भी किसके पास है। अब तो चलो उन्होंने सामने ला दिए बंदे के ये वाले बंदे आप देखते हैं। लेकिन सिर्फ नैब नहीं है, आपको याद है कि 90 की दिहाई में मियां साहब ने एहतसाब कमीशन भी तो बनाया। मैंने बता दी जितने इदारे हैं थे उन सब पे अरबों की करप्शन और किक बैग्स के उन्होंने वो इल्जामात लगे थे। सर जब तक देखें साहब 8 साल जेल में रहे तो उन्होंने भी इस्तेमाल किया ऐसे टूल। जितने बंदे आप पीछे पीएमएलएन के कितने बंदे जेल में रहे, किसी सारे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इन पे तो करप्शन का विचार ही। पीटीआई कौन सा जो लीडर है जिसपे करप्शन का चार्ज लाके अभी अंदर किया है, सिवाय अभी भी कोई मतलब एक जेन्युइन रेफरेंस अभी किस पे बना है। तो सर ये जो पंजाब में नई करप्शन के इस वक्त चीजें सामने आ रही हैं फरागोगी के हवाले से और ये एहसन जमील गुजर के हवाले से, इनको आप कैसे देखते हैं? जो इनके डिक्लेयर्ड और अनडिक्लेयर्ड असासे सामने हैं, तो ये आपको लगता है कि यहाँ पे कोई आउटकम निकल सकेगा? अगर इनको तो एज ए गवाह के तौर पे इस्तेमाल करना चाहते हैं, ये हमारे लोगों मुल्क के साथ बढ़ी जाती है। ये तो देखो सफर तो लोग करते हैं ना। करप्शन का नुकसान अल्टीमेटली किसको होता है? सोसाइटी को होता है। बिल्कुल सोसाइटी को होता है। ठीक है, आज हमारा कौन सा दायरा है जिसमें हम जाए इज्जत के साथ हमारा काम हो जाए? ठीक है, पैसे देने पड़ते हैं या सिफारिश करानी पड़ती है। तो ये वादा माफ गवाह बन सकते हैं और उसके बाद फिर सारे गुनाह मैं कहता हूं अगर इनकी अगर देखना अब ये कह रहे हैं जी गोगी ने इतनी करप्शन की है, तो गोगी क्यों लाएं? उसको लटकाएं, सजा दें अगर आपके पास सबूत है। तो अगर आप उसको इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनाना चाहते हैं या किसी और को, फिर उसकी करप्शन किधर जाएगी? आप देखें, मैं यहाँ सागदार की भी एक एग्जाम्पल कोट करूं, उन पे ये असासा जात का रेफरेंस दायर हुआ था और फिर नैब ने ये कहा था कि 90 गुना उनके असासों में इजाफा हुआ। 90% नहीं, 90 गुना का लफ्ज इस्तेमाल किया। आज वही सागदार हैं जिनको तमाम मुकदमा में बरी कर दिया गया और वो सादिक और अमीन बन गए हैं। तो फिर ये हकीकत नहीं है। सागदार को उन्होंने कहा था, नहीं मैं वैसे सागदार का वकील नहीं हूँ यहाँ पे, लेकिन उन्होंने ये केस बनाया था कि इन्होंने जो अपनी रिटर्न फाइल की है ना वो गलत की है। केस सारा रेफरेंस ये बना हुआ था। वो सासे भी तो बढ़ गए थे। सासे तो उनके ज़ाहिर उन्होंने बिजनेस की सासे तो बड़े हैं। तो आज नैब ने, आज एफआईए ने, आज ट्रायल मुझे एक बताते हैं, सब ने उनको चंद एक्सेप्शन होगी पॉलिटिकल लीडर जिनके सासे नहीं बढ़ेंगे। मुझे एक बता दें जिसका कोई भी ऐसा नहीं है। और मजे की बात है वो कहते हैं हमने करप्शन नहीं किया। तो भाई ये मुल्क क्या खुद लूट के खत्म हो गया? कोई कहते हैं हम बिजनेस कर रहे हैं, कोई कहते हैं हमारे पीछे बाओजाद की जायदादें बेच रहे हैं, कोई मतलब अपना अपनी कहानी सुनाता है ना, लेकिन उसके लिए सफर जो है सोसाइटी कर रही है। ओके, और किसी का प्राइस मॉन्ड भी निकल आता है। अच्छा मरवा साहब,
ہم کرپشن کی جو داستان ہے نا اس کے اوپر ہی بات کر رہے ہیں ملک میں, اور کوئی ایسا سیاستدان نہیں ہے جس کے اوپر کرپشن کے الزامات نہ ہوں. ابھی چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں ان کے اوپر بھی وہ ایک کیس چل رہا ہے کرپشن کے حوالے سے, اور فرح گوگی, بلکہ کئی مقدمات ان کے چل رہے ہیں. فرح گوگی کے بھی مقدمات جو ہیں وہ کرپشن کے وہ بھی سامنے آئے کہ اثاثے بڑی تیزی سے ان کے بڑھ گئے ہیں. آپ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے یا پھر پولیٹیکلی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, سیاسی انتقام ہے اور کچھ نہیں ہے؟ القادر ٹرسٹ کیس کی بات. شکریہ. القادر ٹرسٹ کیس سے ہی میں شروع کرتا ہوں. القادر ٹرسٹ کیس کی مختصر ترین تعریف یہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہیں ملک ریاض کے, وہاں منی لانڈرنگ کے جرم میں یو کے کی اتھارٹیز نے سیز کیے, یا وہ رقم جو ہے فرفیٹ ہوتی یو کے کی گورنمنٹ کو. دوسرا آپشن یہ نکالا کہ اس وقت ملک ریاض نے حکومت کو اپروچ کیا کہ جی یہ رقم جو ہے پاکستان کی حکومت منگوا لیں, کم از کم کسی مد میں یہ ایڈجسٹ ہو جائیں گے, ادروائز بھی یہ رقم آنی تھی پاکستان کے نیشنل ایکسچیکر کو. وہ رقم جو ہے پاکستان کی گورنمنٹ نے یو کی گورنمنٹ کے ساتھ ٹیک اپ کیا, یہ رقم آئی. اب یہاں پہ وہ رقم آ کے سپریم کورٹ کی ایکسچیکر میں یا کس مد میں ایڈجسٹ ہوئی, وہ جو رقم دینی تھی انہوں نے کراچی کے جو اس کے اگینسٹ تقریباً 496 ارب روپے جرمانہ تھا نا ملک ریاض پہ, جرمانہ تھا یا پینلٹی تھی یا وٹ ایور, لیکن ایک سیٹلمنٹ سپریم کورٹ میں ہوئی تھی. وہ کیسے ایڈجسٹ ہو سکتی تھی اس وقت میں؟ جی میں آپ کو عرض کر رہا ہوں نا, نہیں ہو سکتی ہے. سپوز تو وہ پیسے کہیں گئے تو نہیں ہے نا, وہ پیسے تو سپریم کورٹ کے پاس موجود ہیں, اور وہ رقم جو ہے. میرا سوال یہ ہے کہ حکومت نے اس کو ایڈجسٹ کر کے صحیح کیا یا غلط کیا؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کریڈٹ تو گورنمنٹ کو جاتا ہے نا کہ 190 ملین پاؤنڈ پاکستان لے آئے, نہ لاتے. لیکن حکومت کو تو نہیں ملے نا, کریڈٹ دے دیں آپ, پیسے نہیں ملے, ایڈجسٹ ہو گئے وہ. ملک ریاض جو ہیں اس نے کنڈیشن ہی یہی رکھی تھی کہ جی یہ تب میں اس پہ ایگری کروں گا کہ یہ رقم پاکستان کی حکومت جائے. تو وہ ملک ریاض کنڈیشن کیسے رکھ سکتا تھا, اس نے تو خود جرمانہ دینا تھا. میری آپ گزارش سنیں, آگے سوال پہ آ جاتے ہیں, اس کو چھوڑیں. میں یہ پوچھ رہی ہوں یہ آپ کے خیال میں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہی ہے, سیاسی انتقام؟ 190 ملین پاؤنڈ میں 1 روپے, دیکھیں کرپشن یہ ہوتی ہے اگر وہ 190 ملین پاؤنڈ میں سے خان کے پاس پہنچ جاتا. اب انہوں نے کہا جی کہ وہ جو 400 کنال زمین جو ہیں القادر یونیورسٹی کے لیے ملک ریاض نے دی, یہ کنسیڈریشن تھی. تو وہ ٹرسٹ ہے نا, وہ بھی کسی کے جیب میں تو نہیں گیا ہے. کرپشن کے لیے ضروری ہے. پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ایک ایسٹ ریکوری یونٹ بنا تھا, ٹھیک ہے, کہ جو کرپشن کی گئی ہے وہ پیسہ ریکور کرنا ہے. مجھے بتائیے کہ 3-3.5 سال میں وہ کتنا پیسہ ریکور کیا گیا؟ پہلے اس سوال کا جواب تو کمپلیٹ کر لینا. چلیے پورا پروگرام لے لے گا سوال کا جواب. نہیں میں دیکھیں ایک منٹ مجھے دیں. پلیز. جو رقم 190 ملین پاؤنڈ کی تھی وہ سپریم کورٹ میں ہے. اگر یہ غلط آئی ہیں تو سپریم کورٹ خود ڈیٹرمن کر سکتی ہے. وہی رقم جو ہے کسی کی جیب میں نہیں گئی ہے. القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کو جو زمین دی گئی وہ ٹرسٹ کی پراپرٹی ہے, اٹس نو بڈی ایکسکلوسیو پراپرٹی. ٹھیک ہے, لہذا کرپشن کی تعریف یہی ہے کہ آپ اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے اپنے ذاتی مفاد کے لیے کوئی آمدنی جو ہے کمائیں. تو اس میں خان پہ کرپشن کا واحد چارج. میں نے صرف ایک ہی پوائنٹ سمجھنا تھا کہ جرمانے کی رقم تھی, ملک ریاض وہ ٹرسٹ میں کیسے دے سکتے تھے؟ نہیں, وہ آپ کو میں اب سمجھاتا ہوں. مثال کے طور اس پہ تھا 400 ارب جرمانہ, ٹھیک ہے, تو اگر 40 ارب گورنمنٹ کا پکڑا گیا ہے تو وہ جرمانے میں ایڈجسٹ ہی نہیں ہو سکتا نا, وہ تو ایکسٹرا ہے جرمانہ. یہی بات ہو, لیکن اس کے تو 40 ارب کم ہو گئے نا جرمانے سے. جی بالکل, ٹھیک ہے, اس کے تو 360 ارب روپے ہو گیا. تو وہ ایک مطلب اوفینس ہے کہ آپ ایک ایکسٹرا اماؤنٹ کو جو گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے اس کو اپنے فائن میں کس طرح ایڈجسٹ کرا سکتے ہیں. چلیں ٹھیک, آگے چلتے ہیں. فرح گوگی اور جمیل احسن گجر جو ہیں, احسن جمیل گجر, ان کے جو یہ اسکینڈل سامنے آئے ہیں کرپشن کے, اس کے بارے میں اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ان پہ آپ کیا کہیں گے جو ڈکلیئرڈ اور انڈکلیئرڈ ان کے اثاثوں میں اضافہ ہوا ہے اور سامنے آئے؟ یہ فرح گوگی اور احسن جمیل گجر یہ جو واقعات ہیں یا جو باتیں ہیں ابھی گزشتہ 1 ہفتے سے اچانک جو ہیں دوبارہ بالکل سرج ہوا ہے ان کا, اور لگتا یہ ہے کہ سیزن 2 آ گیا. لگتا یہ ہے کہ شاید اب فرح گوگی یا ان کے ہسبینڈ یا ان کے فادر ان لا ان میں سے کوئی آ رہا ہے, اور اس کے لیے پہلے قوم کو سینسیٹائز کیا جا رہا ہے, ڈرامہ بازی ہو رہی ہے کہ جی یہ دیکھیں یہ وہ خاتون ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ان کے فادر ان لا 7 دفعہ PMLN سے MPA رہے, اور ابھی بھی
उनका ताल्लुक PMLN से। सर वो आके क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ रहे हैं, वादा माफ गवाह बनने के लिए आ रहे हैं? जिस तरह जहांगीर जदून साहब ने बात की ना, बन जाए। कानून जो है अप्रूवर को सबसे मकरू कैरेक्टर डिक्लेयर करता है। दूसरी बात ये है कि आपने कनेक्ट करना है उनके जो करतूत थे या काम थे, वो आप किस तरह खान साहब के साथ या उनकी अहलियत। खान साहब डिफेंड करते रहते। अब मेरा सवाल सुने, खुर्रम रोकड़ी साहब से अभी मैंने ये सवाल किया, उन्होंने भी कहा खान साहब के सामने ये बातें रखी गई और उनका जो रद्द अमल था वो भी बताया गया, और कहा जाता है कि उस वक्त के जो DGISI थे, जो इस वक्त मौजूदा आर्मी चीफ हैं, उन्होंने भी खान साहब से इस हवाले से बात की थी और फिर उनको अपना ओहदा छोड़ना पड़ गया था। तो इसका मतलब खान साहब तो उस वक्त भी इनके बारे में कुछ सुनने के लिए तैयार ही नहीं थे। तो खान साहब को क्या डिफेंड करना चाहिए था इनको, या कहना चाहिए था कि आओ पाकिस्तान और आके फेस करो इन मुकदमात? ये जो आप बात कर रही हैं ये मफरूजा है, इसकी कोई तायीद कंफर्मेशन ना आर्मी चीफ ने की है ना खान ने की है। खान ने इसको डिनाई किया है कि आर्मी चीफ की रिमूवल जो थी एज ए DGISI जो है, इसके पीछे कोई खान साहब तो डिनाइल में जाएंगे। सर एक सेकंड, क्या ये बात गलत है? मैंने आपके प्रोग्राम में ये सबसे पहले इस शख्सियत का नाम लिया जी, और कितना साल पूरा हो गया, ये साल को छोड़ दें, 3.5 साल की गवर्नमेंट को देख लें। लेट्स हम कम 2+2 4 पे आए। उस्मान बुज़दार जैसे बंदे को चीफ मिनिस्टर लगाना जी, पूरा का पूरा सूबा गोगी चलाती थी। टीके नामी एक, पहले अगर आर्मी चीफ वाली बात क्लियर कर दें, जो मेरी गुजारिश सुने, पूरा सूबा एक टीके नामी बंदा चलाता था। चाहे ठेका, चाहे कोई पोस्टिंग ऑर्डर है, पंजाब में आज तक DC और DPO पैसे दे के नहीं लगे। आप किसी ब्यूरोक्रेट को बुला लें और उससे बुला के पूछें कि बताओ क्या है, वो आपको बताएगा 2 करोड़ इसका रेट था, 3 करोड़ इसका रेट था, 4 करोड़ नई तारीख रकम। ठीक है। अब ये तमाम चीज DGI की सीट पे जो भी आता है वो अपनी इन तमाम चीजों की वो कस्टोडियन है, प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी से लेके इंटेलिजेंस से लेके मुल्क के तमाम मामलात का, और बना ही इशू यही था, यही खातून और इसी खातून के बहुत सारे और नेक्सस। ये तो एक है, ये तो मलिक रियाज का एक चीज नजर आ रही है। यकीन जाने अगर इनाम शाह ने आज बैठा है इनाम शाह उसके साथ सलीम साफी साहब के पास, आप अपनी किसी तसल्ली के लिए किसी दिन उसको बुला लें और उसको बताएं, वो बताए। यानी हीरो के सेटों की आपके पास लाइनें नजर आएंगी कि 50 करोड़ का सेट है और 70 करोड़ का सेट है। देखें खुल के पैसा खाया गया। इनाम शाह जिसका आप जिक्र कर रहे हैं उसके भी सारे गुनाह माफ हो जाएंगे? नहीं, इनाम शाह एक ऑनरेबल आदमी है। इनाम शाह को अभी इन्होंने कहा ना, उसका जमील गुजर के वालिद का, उसका वालिद चाहे 8 दफा MP रहा है, वो एक ऑनरेबल आदमी है। लाजमी नहीं है कि ऑनरेबल आदमी की औलाद भी उसी तरह हो जाता है। इनाम शाह का जो कैरेक्टर है, हमें क्योंकि हम रहे थे ना उसमें, इनाम शाह के कैरेक्टर पे या उसकी ऑनेस्टी पे या उसकी डिग्निटी पे या उसकी इसके साथ अच्छाई पे कोई एक लफ्ज नहीं कह सकता। यानी आप भी कहते हैं ना कि अगर फलां ने बात कह दी है तो ये बात ठीक हो। इनाम शाह की कही हुई बात बहुत वजन, मैंने उनसे क्लियर करने के लिए कहा था। एक चीज वाज़ेह कर दूं, इनाम शाह की जो आज की इंटरव्यू आई है, देखिए मैं जिस अंदाज में जिस वक्त में उनके, ये मेरे ख्याल में है उसको ग्रेट कैरेक्टर नहीं बनाता है कि वो आके इस लम्हे सारा स्टेज तैयार किया जा रहा है कि किस तरह खान की बेगम को जो है गिरफ्तार किया जा सके, क्योंकि सारे केसेस तो गिरफ्तार किया जा रहा है क्या? मुझे देखिए हमें खदशात हैं कि ये सारा जो ड्रामा है वो बुशरा बीबी की जो है गिरफ्तारी के लिए ये स्टेज तैयार हो रहा है। हो सकता है कि इन्होंने इनाम शाह के बयान पे या किसी और सोर्स के बयान पे ऑलरेडी कोई खुफिया FIR की हो, अगर नेब इसकी तहकीकात कर रहा है। चूंकि ये गिरफ्तारी कब तक हो सकती है उनकी, जो आपको खदशात हैं, कोई खबरें? देखिए जिस तेजी से मीडिया को इस्तेमाल किया जा रहा है, जिस तेजी से जनाब ये गवाहान लाए जा रहे हैं और जिस तेजी से ये चीज पूरे पाकिस्तान पे छा गई है, इसका मतलब ये है कि ये सारी चीजें इमिनेंट है, आज या कल या परसों की बात है। राइट, मैं एक ब्रेक लूँ और ब्रेक के बाद जरा कुछ और इश्यूज को फिर शामिल करेंगे। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज बीट। अच्छा जहांगीर जदून साहब, अब जरा इलेक्शंस के ऊपर बात करें। आपको लगता है कि जो आने वाले इलेक्शंस हैं इनमें ये ROs के इलेक्शन, RTS सिस्टम और ये 35 पंचर सिलेक्टेड, इन जैसी चीज़ों से क्या पाकिस्तान की जान छूटने जा रही है या छूट सकती है, या आप समझते हैं कि एक मरतबा फिर इसका रीप्ले हो सकता है, ऐसा कोई इम्कान है? देखें ये भी एक बहुत बड़ी आप बदकिस्मती समझें कि पाकिस्तान में आज दिन तक जितने भी इलेक्शन हुए हैं किसी न किसी तरह उस पर कोई ना कोई सवाल उठ जाते हैं। वो कोई पॉलिटिकल पार्टी मानने के लिए तैयार नहीं होती कि इलेक्शन फेयर हुए। जो इवन गवर्नमेंट में आ जाते हैं वो भी नहीं कहते कि इलेक्शन फेयर हुए।
مثال کے طور پچھلی دفعہ پیپلز پارٹی سندھ میں تھی, وہ کہتے ہیں جی الیکشن فیئر نہیں ہوئے. اس طرح انہوں نے کہا جی RTS بیٹھ گیا, اور واقعی بیٹھ گیا تھا RTS, ٹھیک ہے, 2018 میں. الیکشن اگر اس طرح ہو گئے نا کہ فیئر نہ ہوئے, ٹرانسپیرنٹ نہ ہوئے, اس دفعہ تو بڑی خطرناک صورتحال ہے. کہا جا رہا ہے کسی کو فل فیلڈ دے رہی ہے, کسی کو ہاف, اور کسی کے پاس فیلڈ ہی نہیں ہے. کہنے کی بات لگتا ہے, لیکن دیکھیں الیکشن, دیکھیں نا جو لوگ ہوتے ہیں نا الیکشن موقع پہ, پولنگ پہ, وہ رزلٹ بتائیں گے کہ الیکشن فیئر ہوئے یا نہیں ہوئے. ٹھیک ہے, ایک آج کل وہ میرا زمانہ ختم ہو گیا کہ آپ کسی کا بکسا چینج کر دیں گے. ٹھیک ہے نا, ڈسکا میں بھی انہوں نے کیا تھا, پھر آپ کو پتا ہے وہ نا. اگر الیکشن کمیشن اسٹرانگ ہوا اور اس نے الیکشن کمیشن نے چاہا کہ الیکشن فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو, تو پھر الیکشن ہو جائے. کیا ہے یہ الیکشن کمیشن؟ نہیں, یہ الیکشن کمیشن کی ول کا پتہ چلے گا نا ابھی نا. ٹھیک ہے, اگر کسی کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی, بجائے اس کے کو ٹی وی پہ آ کہتے ہیں جا کے الیکشن کمیشن درخواست دیں ایویڈنس کے ساتھ, جی ہمارا جلسہ نہیں ہونے دیتے, کل کو پھر ان کا یہ جواز بنے گا نا, یہ ایویڈنس دیں گے نا کہ جی ہمیں آپ نے پہلے کہہ دیا تھا کہ یہ الیکشن کے اندر ایک, اور الیکشن کمیشن کی آئینی اور قانونی ذمہ داری ہے. PTI جو ہے وہ 24 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ لے کے الیکشن کمیشن کے پاس جا چکی ہے, اور ان کے جو تحفظات ہیں, شاید وہ چارٹر آف ڈیمانڈ کی بات آپ نے سنی ہو جو یہ لے کر گئے الیکشن کمیشن میں. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے تحفظات دور ہونے چاہیے؟ اس میں 24 پوائنٹس ہیں. میں تو کہتا ہوں ان کے تحفظات نہیں, ہر پارٹی کے تحفظات جو ہے وہ ضرور ہونے چاہیے اور دور ہونے چاہیے, اور الیکشن بالکل فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو. جو بھی مطلب ہے, دیکھیں نا, پہلی تو مطلب پرسپشن یہی ہے اور پرزمپشن یہ ہے کہ ہنگ پارلیمنٹ آئے گی, کسی ایک کو میجارٹی نہیں ملنے والی. ٹھیک ہے, لگ یہی رہا ہے. لیکن اس طرح اگر آ جاتا ہے وہ کولیشن کے ساتھ گورنمنٹ بناتی ہے سر, وہ ٹھیک ہے, لیکن دو بڑی سیاسی جماعتیں, پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کو شدید تحفظات ہے, اور نون لیگ بالکل مطمئن ہے. آپ کو یاد ہے 2018 میں یہ نون لیگ ہی سب سے زیادہ ووکل تھی, تو کیا خیال ہے کہ اچانک ان کے تحفظات اور الیکشن کمیشن میں لفظی گولہ باری کی تحلیل کیسے ہو گئی؟ دیکھیں آپ بیان سنے لوگوں کے, تو انہوں نے یہی کہا ہم چاہتے ہیں الیکشن ٹرانسپیرنٹ اور فیئر ہو, اور یہی ہوں گے تو اس کا یہی فیئر. کہتے تو یہی ہے نا سر. نہیں, دے تو ہر پارٹی یہی کہہ رہی نا. باقی سنیں نا وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں وہ تو پاکستان کے اندر جو بندہ ہار جاتا ہے پارٹی کیا کہہ رہی ہے, سوائے وکلا کے کسی کا الیکشن فیئر نہیں ہوتے, اور وکلا جو ہے ایک جیتتا ہے دوسرا ہارتا ہے, دونوں مل بیٹھ کے ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں. ہماری بار کے اندر کیسا الیکشن ہے جس میں اپوننٹ بھی اور جو جیتتا ہے وہ بھی بیٹھ کے, تو پڑھے لکھے لوگوں کی طرح ایسے ہی ہونا چاہیے نا. تو پولیٹیکل پارٹی تو مانتی نہیں ہے نا. اگر ایک پارٹی جیت جائے گی تو دوسری روڈوں پہ آ جائے گی کہ جی الیکشن, عمران خان نے یہی کہا تھا کہ میرے 4 حلقے کھول دو, حلقے کھول گئے, کمیشن بن گیا, انہوں نے کہا جی نہیں ہوئی ریگنگ, اس کے باوجود بھی پھر جو ہے یعنی کہ وہی ریپلے دیکھا جائے گا. اگر یوں دیکھا جائے گا تو پھر ہمارے حالات بھی پھر یہی ہوں گے. ہمارے حالات بھی جو ابھی آ کے گیسٹ بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہم پہلے الیکشن کا رزلٹ آپ کو بتا دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ صاف نظر آ رہا ہے کہ اس وقت کوئی لاڈلا ہے اور وہ اس کے جیتنے کے الیکشن امکانات نظر آ رہے ہیں, کسی کے لیے فیلڈ جو ہے بالکل لیول کی جا رہی ہے اور کسی کو دی نہیں جا رہی ہے. نہیں, میں تو یہ آپ دیکھیں, میں آپ کے سامنے ہوں, مجھے پوچھیں کتنی سیٹیں لیں گے, میں کسی پارٹی کے بارے میں کوئی پروڈکشن نہیں کر سکتا کہ اتنی سیٹیں لیں گی. میرے پاس ایویڈنس کیا ہے. جیت کی کر سکتے ہیں آپ؟ کون سی پارٹی آپ کو الیکشن میں جیت کوئی ایک پارٹی بھی مطلب ایک کلین سویپ یا جس طرح کہتے ہیں نا میجارٹی پارٹی مجھے نظر نہیں آ رہی ہے. اکثریت کون سی پارٹی لے سکتی ہے یا لیتی ہوئی نظر آتی ہے یا لگتا ہے؟ جو پارٹی پنجاب کے اندر اکثریت لے گی وہی پاکستان کے اندر جو کون ہے اس وقت میں آپ کے خیال میں, وہ تو پی ایم ایل این نظر آ رہی ہے, پی ایم ایل این بس یہی سب آ کے بات کر رہے ہیں, اور اسی لیے رونا دھونا باقیوں نے مچایا ہوا ہے کہ ہمیں اس طرح کی لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی ہے. روکڑی صاحب, IPP کی کیسی انتخابی مہم چل رہی ہے, کیسا عوامی رسپانس آ رہا ہے؟ مبارک ہو غلام سرور صاحب, آپ کے پاس آ گئے ہیں, پہلے خبریں تھیں پیپلز پارٹی میں جا رہے ہیں, کوئی اور بڑی وکٹ بھی گرنے کا انتظار کر رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں, الیکشن کمپین میرے خیال میں شروع ہی IPP نے کی ہوئی ہے. سر دوسرا جو جدون صاحب جس طرف نشاندہی کر رہے ہیں نا, پارٹیز میں یہ جو لیول پلینگ فیلڈ کا لفظ ہے, یہ سب سے پہلے ہمیں پارٹیز میں لانا ہوگا. ہم پارٹیز, ہماری انفارچونیٹلی ہماری پارٹیز کمزور ہیں اور شخصیات مضبوط ہوتی ہیں. اب پارٹی اپنے لیول پہ, کوئی آپ مجھے بتا دیں, پارٹیز یا کسی فیملی کے پاس ہیں یا کوئی فرد واحد کہتا ہے پارٹی, تو کسی نے اس طریقے سے تو بنتی ہی نہیں ہے, اور پھر ایک کلچر ڈیولپ ہو جاتا ہے خوشامد کا. ایسے ہی ہے, اور اس کلچر کے تحت ہم سارے پھر رہے ہیں جتنے بھی ہیں. اب پارٹیز مجھے بتائیں کون سی ایسی پارٹی ہے اس وقت, MQM کو ایک سائڈ پہ رکھ لیں, انہوں نے ایک یہ مثال قائم کی تھی کہ وہ ایکچول ورکرز کو آن دا بیسس آف میرٹ آگے جماعت اسلامی بھی ہے. نہیں, جماعت اسلامی کو بھی, یس, جماعت اسلامی کو بھی جائے گا یہ کریڈٹ, یہ MQM کو بھی جائے گا کہ یہ لے کے آئے, لیکن جب پاور کے اندر آئے تو پھر کرپشن کی طرف چلے گئے. ہمارا سسٹم ایسا ہے کہ ہماری جو پارٹیز ہیں ان کے اندر بندے کو سلیکٹ کرنا فار اے پرٹیکولر سیٹ وہ اتنا بوگس اور اتنا گندا ہے کہ یہ تمام اسی طرح الزامات پھینکتے رہیں گے. ایک چیز تو یہ ہے. دوسرا, ہم جو بیسک ہے پالیٹکس کی وہ ہے لوکل گورنمنٹ سسٹم, جس کو کون سی پارٹی ہے جو پراپر لوکل گورنمنٹ سسٹم کو لانا چاہیے, یعنی جس چیز سے پبلک کو فائدہ ہے,
یا جس سیکھ سے بنیاد ہے جو وہ رکھتے ہیں اپنے ہاتھ میں. نیچے لوگ ترستے رہتے ہیں, مسائل کا شکار رہتے ہیں, اور پارلیمان میں بیٹھ کے جس نے کرنا تھا بڑا کام وہ اس گند کے اندر پڑا رہتا ہے. تو یہ کوئی بھی پارٹی جیت جائے, جو بھی پارٹی ہارے گی وہ اسی جگہ پہ بیٹھ پارٹی کو عقاب اور شاہین کا نشان الاٹ ہو گیا ہے. کیا خیال ہے اس الیکشن میں آپ کو مزہ آئے گا جب عقاب شیر اور تیر ہوگا لیکن بیلٹ پیپر کے اوپر بلے کا نشان نہیں ہوگا؟ تو مولانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں مزہ نہیں آئے گا الیکشن لڑنے کے لیے. کسی کا نشان مجھے بتائیں, مطمئن نہیں ہوگی, مجھے یہ بتائیں کہ ہماری پارٹی بنی کیوں؟ ہمیں کیا ضرورت تھی کہ اپنی تمام پولیٹیکل سٹرگل ہم تمام پولیٹیکل ہم نے نہیں آپ دیکھیں تمام پولیٹیکل سٹرگل ہم لوگوں کی. آج اسد عمر جیسا بندہ دھکے کھاتا وہ گھر چلا گیا. ہم نے جتنی پولیٹیکل سٹرگل تھی ہم نے اس لیے کی تھی کہ ہم ملیٹنٹ پارٹی بن جائیں گے اور ساری چیز کولیپس ہو جائے گی. ہماری یہ سٹرگل نہیں تھی. آج ہم الیکشن لڑ کے اگر اسی طرح چلتے رہتے, اور میں تو ان بندوں میں سے ہوں جو سال پہلے پورا 1 سال ہو گیا کہ ہم نے کہا کہ اللہ کا واسطہ یہ راستہ مت پکڑو, ہم پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہم الیکشن کی تیاری کریں اور تمہیں اتنا بڑا اللہ نے موقع دے دیا ہے, لوگ بھی ساتھ ہیں, بیسٹ آف دا بیسٹ کو سلیکٹ کرو. آج ہم الیکشن لڑ رہے ہوتے. ریٹن میں آپ کو مل گیا ہے وہ کہ آپ کا جو نشان ہے وہ عقاب ہے یا شاہین ہے؟ ریٹن میں ہو گیا ہے, عقاب ہے, کنفرم ہے. اچھا سر ایک بات, آپ کے وہ جو چارٹر آف ڈیمانڈ 24 نکاتی الیکشن کمیشن میں جمع کرائے اس کا کوئی جواب ملا ہے یا کوئی تسلی دی ہے کہ بھائی آپ کے تحفظات کو دور کر دیا جائے گا؟ اسٹیٹمنٹ کی حد تک تو انہوں نے کہا ہے چیف الیکشن کمیشنر نے کہ جی وی ول ایڈریس, لیکن 2 باتیں ہیں. اسی الیکشن کمیشن کے استغاثے پہ توشہ خانہ کیس میں خان کے ٹرائل ہوئے اور جس میں یہ کنوکٹ ہوا, اور آپ کہتے ہیں ضمیر کے قیدی ہیں خان. پہلا پوائنٹ ہے. نہیں پلیز جی پلیز بات کریں, آپ کی چارٹر آف ڈیمانڈ کا پہلا پوائنٹ ہے. میں دوسری بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو وہ مرسڈیز جو جس شخص نے نکالی تھی وہ توشہ خانہ ریفرنس کرنا بھول گئے. 375 تحائف جو ہیں حضرت نے نکالے ہوئے ہیں وہ بیچے ہیں. کسی ایک بھی الیکشن کے ٹائم پہ انہوں نے اپنے فارم میں ڈکلیئر نہیں کیے. سملرلی پلیس پرسن ہیں ان کے خلاف یہ نہیں گئے. تیسری بات, الیکشن جس طرح جہانگیر جدون صاحب نے بات کی اور روکڑی صاحب نے, یہاں الیکشن اگر ہونے ہیں ٹرانسپیرنٹ اور فیئر تو قانون اور آئین کے تحت کے ارٹیکر اسی لیے آتے ہیں to dispel any impression of any government involved in political. آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ جو یہ نگران حکومتیں ہیں یہ پری پول ریگنگ کر رہی ہیں؟ اب تو الیکشن کمیشن نے شیڈیول کا اعلان نہیں کیا, پولیٹیکل پارٹیز نے صرف میں جواب دے رہا ہوں نا, کوئی نگران حکومت ہمیں کہیں پر جھنڈا اٹھانے کی اجازت نہیں دے رہی ہے. یہ ساری ڈی سی ڈی پی اوز پولیس آئی جی جن کے ماتحت ہیں ہر جگہ پہ یہ ہمیں مار رہے ہیں. لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود, لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود نہیں, لاہور ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ اگر کوئی اور پارٹی کنونشن کرے گی تو پی ٹی آئی بھی کرے گی. ہم نے کنونشن کیا, انہوں نے ہمیں پکڑا مارا اور ہمارے کنونشن. پشاور ہائی کورٹ میں چیف جسٹس صاحب ابراہیم خان صاحب کی عدالت نے ریٹ الاؤ کی, آگے سے ہم نے مانسہرہ میں رکھا اور مانسہرہ میں صوفے تک لے گئے. اب نہ ہم جھنڈے اٹھا سکتے ہیں نہ کنونشن کر سکتے ہیں, ریلی اور جلسے تو دور کی بات ہے. اور رہ گئے ہیں کوئی 2.5-3 آپ یہ کہتے ہیں, آپ نے 2 دن پہلے دعویٰ کیا کہ دھڑلے سے پاکستان تحریک انصاف ڈنکے کی چوٹ پہ الیکشن لڑے گی. نہیں, مجھے یہ بتائیں کہ وہ ڈنکے پہ چوٹ مارنے کے لیے ہتھوڑا یا وہ قوت کہاں سے آئے گی جو کہ اس وقت کسی اور کا ڈنکا بج رہا ہے؟ وہ قوت آپ دیکھ لیں, ہم چارسدہ میں جا رہے ہیں, میں جا رہا ہوں, ماریں گے پیٹیں گے, گرفتار کریں گے تو کر لیں, لیکن ہم کریں گے, یہ ہمارا حق ہے. کسی سے خیرات نہیں مانگ رہے ہیں, نہ کسی کا گریس ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی ہم نے بڑی بکتی ایف آئی آروں پہ ایف آئی آر, مجھ پہ ایف آئی آر کیے تاکہ یہ کے پی میں نہ آ سکے. بے شک یہ جو کچھ کر سکتے ہیں کر لیں, تہیہ کیا ہوا ہے. آپ کہہ رہی ہے نا ہزاروں کی تعداد میں 1500 اور 2000 کے لوگ اب ہم نے کنونشن میں نہیں بلانے, ہر جگہ پہ 20 سے 25 ہزار آئیں گے تو پولیس کی ضرورت نہیں ہے. یہ صرف بیانات اور جذباتی تقاریر سے الیکشن نہیں جیتا جاتا. یہاں پہ جو امیدوار ہیں نا, یہی جذبات ہوتے ہیں, اسمبلیوں کے 800 سے زیادہ امیدوار سلیکٹ کرنے, ان کے انٹرویوز کرنے, جلسے جلوس ریلیاں کرنی ہیں, اربوں روپے اس میں درکار ہوں گے. خان صاحب جیل میں بیٹھ کے سب انتظار کریں, یہ قوم نکلنے والی ہے اور نکلے گی اور ہم نکالیں گے. ایک آخری بات, الیکشن فیئر ہو رہے ہیں. جو پولیٹیکل گورنمنٹ نے جن آئی جی چیف سیکرٹریز اور کمشنر کو لگایا تھا اور ڈپٹی کمشنر کو, اسلام آباد کی مثال لیں, پنجاب کی لیں, سندھ
कहीं पर एक आईजी हमेशा केयर टेकर में इलेक्शन आने के 2-3 माह कबल ये सब ट्रांसफर हो जाते हैं, एक भी ट्रांसफर हुआ? सारे सियासी पॉइंटेज हैं। और आप, और आखिरी बात ये है, आखिरी बात जदून साहब से कर लूं, आखिरी सवाल वो जो आखिरी आप इनसे करना वो मुस्कुरा रहे हैं आपकी बातों पे बहुत देर से, तो मैं पूछना चाह रही थी सर, मुझे ये बताएं कि आपको मियां साहब ये आने वाला इलेक्शन जो है वो लड़ते हुए नजर आ रहे हैं, ये इलेक्शन का हिस्सा लगेंगे या ये सब माया है, और जो बड़े मियां साहब के बजाय जो छोटे मियां साहब हैं उनके नारे बजणगे? नहीं, पार्टी की तो आपको पता है स्टेटेड पॉलिसी ये है कि प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट जो है मियां नवाज शरीफ सर हैं, और उनके ये 2 केसेस अपीलें हैं, ये मेरे ख्याल में इसी महीने में लग जाएंगी। कैसे? अभी तक तो अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुई, वो डेट टेंटेटिवली उन्होंने मेरे ख्याल में रख दी है। आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे दूं मेरे ख्याल में। क्या डेट रखी है सर? 26 मेरे ख्याल में उन्होंने कहा है कि 26 तारीख को फिक्स। तो ये जरूरी है कि अपील का फैसला उनके हक में ही आए? नहीं, अपील देखे ना, एक अपील तो ऐसी है, माशाल्लाह मरोज साहब बड़े क्रिमिनल, 2 उसमें बंदे ऑलरेडी एक्विटल हो चुकी है उनकी, ठीक है। अपील में सारी दुनिया को पता है केसेस वही बनता है ना, पोलिटिकली मोटिवेटेड केस थे, तो खिलाफ भी तो आ सकता है ना? नहीं, खिलाफ भी आ सकता है, लेकिन उस केस में जान ही नहीं है ना। अच्छा। जब जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट है, कितने अरसे में फैसला आ जाएगा सर? फैसला तो वो करना चाहिए, वो 1 हफ्ते में भी आ सकता है, 2 हफ्ते। मैं एक बात ऐड कर दूं, ये सियासत का मैदान भी इधर ही इसी अपील में डिसाइड होगा कि छोटे मियाँ होंगे या बड़े मियाँ होंगे। राइट। आपको मियाँ साहब इलेक्शन का हिस्सा नजर आ रहे हैं, और इमरान खान का भी बता दें, या उनका चैप्टर क्लोज लग रहा है इलेक्शन में? क्योंकि जैसे कह रहे हैं केस डिसाइड होगा उस पे होगा। मैं जो करना चाहूंगा, जो भी आ जाए, हमारा जो बेसिक इशू एक करप्शन है, और वो जुड़ा हुआ है वीक गवर्नेंस के साथ। जी। जिस दिन हमने गवर्नेंस ठीक कर ली, जिस दिन हमने विद इन पॉलिटिकल पार्टीज रिफॉर्म्स हम ले आए, और जिस दिन हमने अपने इदारों को मजबूत करना शुरू कर दिया, अपने मातहत करके गुलामी से निकाला, और अच्छी गवर्नेंस की तरफ हम आए, और हमने प्रॉपर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम एस्टेब्लिश कर दिया, तो आपका मुल्क जो बेहतरी हम देखना चाहते हैं उसकी तरफ चलता है। और हम ये सारी बातें अभी सुनेंगे इलेक्शन कैंपेन्स की तकरीर में, यही सारी बातें हमारे जैसे लोग, और जब इक़्तिदार में आएंगे तो सब भूल हमारे जैसे लोग हमारे जैसे लोग चाहे कैंपेन में होंगे यही बात करेंगे, चाहे इक़्तिदार में आएंगे भी यही बात करेंगे, कोशिश करेंगे। हमारे जैसे लोग ये कोशिश करते हैं, और अपोजिशन में बैठेंगे तो भी तब भी कोशिश करेंगे। क्योंकि हमारे आपको इस पे दाद देता हूँ, सिर्फ एक चीज जो है ज़हन नशीन रखें कि जो हमारे साथ बदउनवान और करप्ट थे मुबैना तौर पर, वो किधर चले गए? वो कहाँ गए? नहीं, मतलब उनका क्या होगा? वो कहाँ गए? किसके साथ थे वो आईपीपी से नहीं चले, मतलब मुख्तलिफ जगहों पे चले गए ना। किसके साथ, किसके थे? नहीं, हमारे साथ जो थे मुबैना बदउनवान, वो किसके थे? नहीं, उनका एहतसाब कौन करेगा? हाँ, वो इक़्तिदार में आके कर मरवत साहब की बात तो ठीक है, वो उनका हिसाब कौन करेगा? मरवत साहब और खुरम रोखली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।